murky water to swim through, politics and television. देखिए मैं दो ही चीज़ें थी, मुझे कहा गया दूर रहना, पॉलिटिक्स एंड रिलीजन, और Yeah. वो दोनों में ही जो है मैं बड़ा इन्वॉल्व रहा. देखिए पाकिस्तान में इट्स नॉट मर्की वाटर्स बिकॉज व्हेन वी आर कमेंटिंग ऑन सच अ फिनोमिनन कि नौजवान आइडियोलॉजी की खातिर अपनी ज़िंदगी तबाह कर बैठते हैं कई दफ़ा, तो ये सिर्फ किसी एक पॉलिटिकल पार्टी या किसी एक इवन रिलीजियस तंजीम की तरफ इशारा नहीं है. पाकिस्तान में तो ये एक ओवरऑल ऑल एनकम्पसिंग फिनोमिनन है. एक पार्टी शायद मशहूर हो गई होगी इस काम के लिए, लेकिन बहुत सारी मजहबी तंजीमें भी ऐसी हैं, सियासी तंजीमें भी ऐसी हैं. बिल्कुल. इसके अलावा बहुत सारी नेशनलिस्टिक तंजीमें भी ऐसी हैं छोटी मोटी जो ये काम करती हैं कि अपने मकासद के लिए नौजवानों को इस्तेमाल करती हैं, उनके करियर्स तबाह करती हैं, उनके फ्यूचर्स तबाह करती हैं. तो ये किसी एक की तरफ इशारा नहीं है, ये उस फिनोमिनन की तरफ इशारा है जो आई थिंक पाकिस्तान में बड़े स्केल पे या छोटे स्केल पे हर जगह पर हर जगह होता है. हमजा, क्या पॉसिबल है टेलीविज़न के लिए आज कमेंट्री करना ऑन द स्टेट ऑफ अफेयर्स? बिकॉज अब हर बंदा इतना सेंसिटिव हो गया है, ख़ासतौर पे पॉलिटिक्स तो इतनी वॉलेटाइल और इतनी सेंसिटिव हो गई है कि जो कभी कोई होता भी है, तनकीद होती है तो वो कट जाती है या कोई सेंसरशिप लग जाती है. सो यू नो द बेस्ट ऑफ आर्ट तो वो था जब आप खुल के बात करते थे एंड इट यूज्ड टू बी अ मिरर टू द सोसाइटी के हो क्या रहा है. बट वेयर डज एन आर्टिस्ट ड्रॉ द लाइन बिटवीन ऐसी बात कर रहे हैं जो हो रही है लेकिन कुड बी परसीव्ड एज एंटी स्टेट? सो हाउ डू यू ड्रॉ द लाइन देयर? देखिए पाकिस्तान का माजी तो भरा पड़ा है ऐसे इराज से जहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे बहुत कदगने लगाई गई. हमारी जनरेशन ने तो थोड़ा देखा, लेकिन हमसे पहले वाली जनरेशन ने ऐसे दौर देखे होंगे. तो हमारी तारीख में ऐसे दौर रहे हैं, अब भी है, मुझे लगता है आइंदा भी रहेंगे. और अनफॉर्चुनेटली ये भी गलत तासुर है कि सिर्फ मिलिट्री डिक्टेटरशिप्स के अंदर ही इस तरह का दौर रहा है. कई जमहूरी हुकूमतों ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी कि वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर जिस हद तक हो सकता है कदम लगाएं. तो इस गुनाह में दोनों ही मुलव्वस हैं. मिलिट्री डिक्टेटरशिप्स में मुलव्वस रही हैं और जमहूरी हुकूमतें जो अपने आप को जमहूरियतें कहती थी वो भी मुलव्वस रही हैं. आई थिंक विजडम का तकाजा ये है कि जो भी आप बात कहना चाहें वो अपने दौर की सेंसिटिविटीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अगर कहेंगे तो ऐन मुमकिन है कि आप बहुत कोई कंट्रोवर्शियल बात कह रहे हों, लेकिन अगर आप उसको विजडम से कहेंगे तो हो सकता है उस पर वो रिएक्शन ना आए. मुझे ये लगता है कि हमारे यहाँ जो लोग अपने आप को एक्टिविस्ट कहते हैं उनमें से बहुत सारे, नॉट ऑल, बहुत सारे बात कहते हैं while being confrontational. They think being confrontational is a sign of bravery, it's a sign of being bold, courageous. लेकिन मुझे जो तालीम अल्लाह ताला ने कुरान में दी है वो उसके बरक्स है. अल्लाह ताला कहते हैं कि बात कहो लेकिन नहायत अच्छे असलूब में बात कहो और बहुत हिकमत के साथ बात कहो तो इस चीज़ को मद्देनज़र रख के बात कहो. कुरान की एक बड़ी अच्छी आयत है कि देखो शैतान तुम्हें बहकाएगा कि बात ऐसे करो कि जिसमें कॉन्फ्रंटेशन हो, जिसके अंदर हार्शनेस हो, और उससे वो कोशिश करेगा कि तुम्हारे अंदर फड्डा हो, फसाद हो. उस चीज़ को अवॉइड करो. तो मेरा एक्सपीरियंस ये रहा है, क्योंकि मैं खुद एक ज़माने में बड़ा फड्डेबाज रह चुका हूँ, मैं बड़ा वोकल भी था जी. मुझे बहुत शौक था टू बी आउटरेजियस एंड तो मुझे लगता था ये बड़ी बोल्ड, एंग्री, कि मैं बड़ा बहादुर हूँ, कि मैं बड़ा करेजियस हूँ, मैं बड़ा बहादुर हूँ. इसलिए मेरे रवैया, मेरे अल्फाज, मैं जिस पे बड़ा माजरत ख्वाह भी हूँ, वो बहुत कॉन्फ्रंटेशनल होते थे, बहुत एग्रेसिव होते थे. लेकिन फिर अल्लाह ताला ने सिखाया और बड़े धक्के मार मार के सिखाया कि ऐसे नहीं करना. जो भी बात कहनी है, चाहे वो कंट्रोवर्शियल है या नहीं है, उसको हिकमत से कहो. तो जब हिकमत से कही जाती है तो यकीन जाने बड़ी से बड़ी बात भी चल जाती है. तो यही बात आर्टिस्ट पे भी अप्लाई होती है कि भी जो कहना चाहते हैं मुआशरे की सेंसिटिविटीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, ये नहीं कह रहा कि ना कहें, मद्देनज़र रखते हुए ऐसे तरीके से कहें कि आप अपनी तरफ से कोशिश करें कि लोग ऑफेंड ना हो. राइट. और ये हकीकत देखें, अल्लाह ताला की एक बहुत ज़बरदस्त आयत मेरे ज़हन में आ रही है कुरान की. अल्लाह ताला कहते हैं कि रिप्लाई टू ईवल विद व्हाट इज़ गुड, कि बुराई का जवाब अच्छाई से दो और तुम देखोगे कि तुम्हारा हो सकता है कि बड़ा बदतरीन दुश्मन भी तुम्हारा बड़ा अच्छा दोस्त बन जाए. तो दिस डिज़ायर टू ऑफेंड पीपल, दिस शुड गो अवे. जो बात करनी है उसको ये सेंसिटिविटीज़ को मद्देनज़र रखते हुए करें और हिकमत से करें, तो जो आप बात कहना चाहते हैं वो भी कर जाएंगे, लोगों तक पहुंच भी जाएगी, लेकिन ऐसे पहुंचेगी कि लोग फ्लेयर अप नहीं होंगे. तो आई एम श्योर कि फरार में भी कई सब्जेक्ट्स को एड्रेस किया जा रहा होगा.
اگر اس کی کور ہی یہ ہے کہ جی ایک بچوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے, ینگ یوتھ کو, تو ٹیل می لٹل بٹ اباؤٹ دی اسٹوری. مصطفیٰ آفریدی نے لکھی ہے. دیکھیے جی, میں پہلے تو ہیٹس آف ٹو دا رائٹر, جس طرح انہوں نے اسٹوری لکھی ہے, اٹس این امیزنگ اسکرپٹ. اور یہ پروڈکشن کے حوالے سے ہیٹس آف ٹو دا پروڈیوسر جی کہ اتنا چیلنجنگ اسکرپٹ تھا. ابھی ہم آپ نے کیا انٹرویو کوئی سے ڈیل سائن کی بھی ہے پروڈیوسرز کے ساتھ, جانے جہاں بھی آپ نے کوئی 3 ڈرامہ تو نہیں ڈیل آپ نے سائن کی دیکھیں, ہوئی؟ میں یہ بہت بڑا کوئنسیڈنس ہے کہ میں ابھی تک کام مینلی 2 پروڈیوسرس کے ساتھ ہی مینلی کر پایا ہوں. ایک مومنہ درید ہیں اور ایک ثنا ہے, اور سمینہ بھابھی رمائیوں سعید. بس وہ کیونکہ چیزیں الائن کر جاتی ہیں, کوئی میرا نہ کسی کے ساتھ کانٹریکٹ ہے نہ کوئی ایسی کمپلشن ہے, بس وہ الائن ہو جاتی ہیں ہمیشہ ایسی چیزیں. پلس ذرا کافی دفعہ کام کر کے ایک پرسنل دوستی بھی ہے, تو ایک کمفرٹ زون بھی بہت ڈیولپ ہو جاتی ہے. تو دے گو این ایکسٹرا مائل فار می, آئی گو این ایکسٹرا مائل فار دیم. بٹ ہیٹس آف ٹو دا پروڈیوسر اس کیس میں, اس لیے بیکاز یہ ایک بہت چیلنجنگ اسکرپٹ تھا پروڈکشن وائز. نارملی ہم انٹرویو سے پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ اگر کسی ڈرامے میں 20 سے زیادہ لوکیشنز ہوتی ہیں تو اس کو پروڈکشن کے حساب سے بہت مشکل کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس ڈرامے میں 53 سے زیادہ لوکیشن, 55 لوکیشن, which was a nightmare for production. Across cities or within? Across all of Pakistan. Oh God. KP سے شروع ہو کے نیچے گوادر تک جو ہے اس میں لوکیشنز تھی. اور ٹی وی کے لیے بہت بڑی بات ہے یہ, تو اس لیے اسکرپٹ جہاں تک میری نالج جاتی ہے کافی ٹائم سے لکھا گیا تھا, لیکن کسی پروڈکشن میں اس طرح نہیں ہو رہا تھا کہ یار اس کو کرتے ہیں, کچھ بہت مشکل تھا یہ. تو ہیٹس آف کہ یہ کیا, اور اتنی اس طرح آپ ٹریلر میں دیکھیں کہ اتنے فلیورز ہیں, کبھی کے پی نظر آ رہا ہے, کبھی پنجاب نظر آ رہا ہے, کبھی کراچی نظر آ رہا ہے. تو رائٹنگ کے حوالے سے بھی اٹ از آئی تھنک اسکرپٹ جو کہ انٹرنیشنلی جو ہم او ٹی ٹی پلیٹ فارمس کی چیزوں کو آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ کتنے اچھے اسکرپٹس ہیں ان کے, یہ اس سطح کا اسکرپٹ ہے کہ ہر پوائنٹ اس کا از ویری ویل تھاٹ آف. کہ سین چینج کا ہوگا, ایپیسوڈ شروع کہاں سے ہوگی, ایپیسوڈ اینڈ کہاں سے ہوگی, اس میں ان ساری چیزوں, جیسے ایپیسوڈ اینڈ جب ہوتی ہے, ہر ایپیسوڈ کا اینڈ اس طرح رکھا ہوا ہے کہ یو آلویز وانٹ مور, کہ نہیں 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 یہاں سے دیکھنا تھا کیا ہوتا آگے, وہ ہو کلف ہینگر, اس طرح کا ایک جو ہے وہ رکھا. سو آئی تھنک دس از این امیزنگ اسکرپٹ. اور اسکرپٹ کی سب سے بڑی ہائی لائٹ یہ ہے کہ دس اسکرپٹ از لوکیشن انٹینسو, ویژولی اٹس اے ٹریٹ, اور پلس اس کی اسٹوری از ویری انٹرسٹنگ. دیکھیں اسٹوری میں کیا سبق ہے کیا نہیں ہے وہ ایک علیحدہ بحث ہے. بالکل اسٹوری ایز اے اسٹوری از اے ویری گڈ اسٹوری. اس کے اندر جو ٹویسٹ اور ٹرنس ہیں, جو تھوڑی سی ہم روشنی ڈال سکتے ہیں اسٹوری پہ. اچھا, مسئلہ یہ ہے کہ یہ اسٹوری جو اس کا ایک بڑا اچھا پارٹ ہے, یہ اتنی بڑی اسٹوری ہے کہ اس کو بیان کرنا, میں اگر سمرائز بھی کرنا چاہوں تو اس میں کو 15-20 منٹ لگ جائیں گے. اور میں صرف اس کا ایک پوائنٹر یہ دے دیتا ہوں آپ کو کہ اس میں کوئی ایک مین کیریکٹر نہیں ہے. اس کے اندر 5 تقریباً مین کیریکٹرز ہیں, 5 یا 6. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ کس طرح کی اسٹوری ہوگی جس میں کہ ایک مین کیریکٹر ہی نہیں ہے, 5-6 مین کیریکٹر ہیں. اس کے اب کتنے ٹریکس چل رہے ہوں گے, وہ ٹریکس کیسے کنورج ہوتے ہیں, کیسے وہ ایک جگہ. سو اٹس اے ویری انٹریکٹلی ووون اسٹوری, جس کو پاسبل ہی نہیں ہے کہ میں سمرائز کر کے آپ کو بتاؤں. 2 آف دا آرٹسٹ جن کے ساتھ آپ پہلے کام کر چکے ہیں, سہائے کے ساتھ جے پی این اے کے دنوں کی یاد واپس آئی, اور پھر فارس from Walla Jat. So that must have been nice to for a kind of a reunion بھی ہو گیا ہوگا آپ لوگوں کا, ہے نا؟ بالکل جی. سینز ہیں آپ لوگوں کے اکٹھے کے؟ بالکل ہیں, بالکل ہیں. سہائے کے ساتھ تو ہیں, ہم نے دیکھی ہیں ٹیزرز میں. ہاں بالکل, ایک یادیں تازہ ہوئیں فارس کے ساتھ بھی, سہائے کے ساتھ بھی, اور پھر بڑے اچھے نئے لوگوں کے ساتھ کام کرنا, نئے ان اے سینس کے جن کے ساتھ میں نے پہلے کام نہیں کیا ہوتا ہے, جیسے احمد ہے, مامیہ ہے, ہارون ہے, ان کے اور بہت سارے اور لوگ ہیں جن کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا اور بہت اچھا لگا. آئی آلویز چیریش اٹ جب بڑے اچھے پازیٹیو لوگوں کے ساتھ کام کرنے کو ملتا ہے. بالکل. اور دس از اندر پروجیکٹ الحمدللہ جس کے اندر جو نئے لوگ, پرانے تو خیر تھے ہی پازیٹیو, اچھا ایکسپیرینس رہا, جن نئے لوگوں کے ساتھ بھی کام کرنے کا موقع ملا, بہت اچھے, بہت پازیٹیو, ولنگ ٹو گو دیٹ ایکسٹرا مائل. سو آئی ایم ویری بلیسڈ دیٹ وے کہ یہ اس پروجیکٹ میں ایک اور میری زندگی کی میموری بن گئی کہ اچھے لوگوں سے. ہم تھوڑا ڈائریکٹرز کے بارے میں بتائیں, بیکاز ہم بات کر رہے تھے, ہم تھوڑی کنفیوژن تھی کہ 2 ڈائریکٹرز کے نام جو ہیں وہ لسٹڈ ہیں, وجاہت حسین بھی ہیں اور مصدق بھی ہیں. تو 2 لوگوں نے ڈائریکٹ کیا ہے یا پورشنز میں ڈائریکشن ہوئی ہے یا کیا ہوا؟ ہاں جی, تھوڑا سا پارٹ جو ہے وہ مصدق نے کیا ہے, باقی وجاہت نے کیا ہے. تو یہ اس لیے تھا کہ غالباً ایک پورشن جو ہے وہ ایک ڈائریکٹر کا سکا, پھر ڈیٹس کا کوئی ایشو تھا تو رائٹ لاسٹ پورشن دوسرے. ایسا ہوتا ہے ویسے, از اٹ کامن پریکٹس؟ ہو جاتا ہے کبھی کبھی, بیکاز جب ہمارے یہاں اتنا پروڈکشن انٹینسو پروجیکٹ جب ہو, اب دیکھیں نا جس کے اندر 5-6 تو بڑے نام ہیں, پھر ان کی ڈیٹس ہیں, پھر
3-4 سے زیادہ لوکیشنز ہیں, تو ہمیشہ پھر ٹائم لائنز اس طرح فالو کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے.